ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। मैं कैटेगोरिकल ये बात समझाना चाहता हूं, वो शख्स अहले सुन्नत नहीं है, अहले सुन्नत नहीं है, अहले सुन्नत से खारिज है। जो खिलाफत मुर्तज़वी के दौरान मौला अली शेर खुदा के दौर में जो इख्तिलाफ हुआ सफ़ीन का या दीगर, जिन्होंने आपकी खिलाफत को नहीं माना, सफ़ आरा हुए, आपके मद्दे मुकाबिल हुए, जो इसमें मौला अली शेर खुदा को हक पर न जाने और सिमत मुखालिफ को गलत न जाने, वो अहले सुन्नत ही नहीं है। इमाम अबुल हसन अशरी से लेकर इमाम मातुरीदी तक, इमाम तहावी तक, इमाम नसफी तक, और आज शेख अब्दुल हक मुद्दिस देहलवी और हमारे अकाबिर तक 1400 साल, इमाम बेहकी तक अल-एतिकाद, इमाम शाहरस्तानी अलगरज 1400 साल में अकीदा अहले सुन्नत पर जो किताब लिखी गई है, यह बात मैं बता रहा हूं बड़े वसूख के साथ, 1400 साल में अकीदा अहले सुन्नत पर जो किताब लिखी गई, अशायरा हो या मातुरीदिया हो या शरअ अक़ायद नस्वी हो, या आज तक जो किताब लिखी गई, और फुक़हा थे, आइम्मा थे, मुहद्दिसीन थे, आइम्मा अक़ीदा थे, सब ने बिला इख्तिलाफ मौला अली शेर खुदा को हक पर माना है। तो मकसद मेरी बात का यह है कि मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अब उस सिचुएशन में वो बयान कर रहे हैं, जो बात तवज्जो तलब है वो ये, वो फरमाते हैं कि जो लोग, एक तबका होगा जो मेरी मोहब्बत के बायस गुमराह हो जाएगा, हक छोड़ देगा, एक मेरे बुग़्ज़ के बायस गुमराह हो जाएगा। अब सवाल पैदा है, ये होता है कि वो उनकी मोहब्बत वाला गिरोह कौन सा था? वो गिरोह था जो उस वक्त उनके साथ था। और जिनकी तरफ इशारा फरमा रहे हैं कि जो मेरे बुग़्ज़ के बायस गुमराह हो जाएगा, वो इशारा फरमा रहे हैं खवारिज की तरफ, जो आपके लश्कर से निकल गए, जो तहकीम को नहीं मानते थे, और उन्होंने मौला अली शेर खुदा पर कुफ्र का फतवा किया और आपके खिलाफ जंगें शुरू कर दी। ये नहजुल बलागा के खुतबे के उन्वान में भी खवारिजीन का जिक्र आया है, इस खुतबे के टाइटल में भी वाज़े तौर पे निशानदेही कर दी। एक तबका वो है आपसे मोहब्बत करने वाला, जो शियाने अली कहलाते हैं, जो आपके साथ हैं। उस वक्त वो अहले सुन्नत ही थे, उस वक्त तमीज़ नहीं थी अहले सुन्नत और अहले तशय्यो की, सुन्नी शिया की तमीज़ नहीं थी, वो सब सहाबाए कराम थे और ताबईन थे, मगर आपके मुहिब थे। अब सवाल ये पैदा हुआ, ये जब आपने फरमाया मेरी मोहब्बत की वजह से एक गिरोह गुमराह होगा और मेरी मोहब्बत का इफरात उसे हक छोड़कर गुमराही तक ले जाएगा, वो इशारा किसकी तरफ है? वो ये फरमा रहे थे कि मेरी मोहब्बत के इफरात में दुश्मनाने सहाबा ना बन जाना, गुमराह हो जाओगे। मेरी मोहब्बत के इफरात में दुश्मनाने सहाबा ना बन जाना, गुमराह हो जाओगे। यही हुआ। ये सारी तारीख जो बनी हुब्बे अली के इफरात में बनी, और जो जो इफरात बढ़ता गया, ज्यादती बढ़ती गई, सहाबा कराम पर तान और तशनी चलती रही। इससे मौला अली शेर खुदा ने मना फरमाया था कि मेरी मोहब्बत, ए मेरे लश्कर, ए मेरे हिमायतियों, ए मेरी मोहब्बत में मेरे साथ लड़ने वाले, मुझे हक पर समझने वालों, मेरे साथ तलवारें नियाम से निकाल कर चलने वालों, कहीं ऐसा ना हो कि आने वाले वक्त में जब इख्तिलाफात बढ़े, आप देख रहे थे बनु उमैया का दौर शुरू हो चुका था और होने वाला था कि बनु उमैया के दौर में छोकरे, बनु उमैया के लौंडे, जिनको आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया उगैलमा मिन कुरैश, उबाश लड़के, और उस दौर के खतीब और उस दौर के कई लोग गैर मुहतात, जुबान दराज, वो सैयदना अली शेर खुदा को सब शितम करेंगे, अहले बैत अतार के खिलाफ जुबान दराजी करेंगे। देख रही थी निगाह अली, निगाह मुर्तजा देख रही थी कि मेरे खिलाफ जब एक नई हुकूमत कायम हो जाएगी तो उनमें कई लोग, निचले लोग, सब शितम करेंगे, मुखालफत करेंगे, मेरे फजाइल और मनाकिब पर पाबंदी होगी, अहले बैत की शान के खिलाफ बोलेंगे, और ये बढ़ेगा। बनु अब्बास में भी यही हुआ। बनु उमैया में तो ओपनली होता था
اور بنو عباس میں خلیفہ ابو جعفر المنصور محبت اہل بیت کے نام پر اقتدار میں آئے یہ لوگ بنو عباس. واقعہ کربلا کا بنو امیہ سے انتقام لینے کے لیے انہوں نے تمام محبان علی اور اہل سنت اور پوری امت جو اہل بیت سے محبت کرنے والی تھی ان کی ہمدردیاں لیں. واقعہ کربلا کے نام کو ایکسپلائٹ کیا، اہل بیت کی محبت کو ایکسپلائٹ کیا، اکٹھا کیا اور کر کے اقتدار میں آئے بنو عباس، اور پھر مارا. 1.25 لاکھ یا اس سے بھی زائد لوگ قتل کیے تاکہ اعتماد بیٹھ جائے کہ یہ اہل بیت کے محبت کرنے والوں کی حکومت آ گئی ہے. اور لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے اپنا لباس بھی، جبہ بھی کالا رکھا. بنو عباس کے خلفاء کالا لباس پہنتے، امامہ بھی کالا رکھا، جھنڈا بھی کالے رنگ کا رکھا. یہ بنو عباس کے خلفاء جب آئے، چونکہ ایکسپلائٹ کیا تھا محبت اہل بیت کا نام، لیکن جب مستحکم ہو گئے، ان کی جڑیں مضبوط ہو گئی، یہ حکمران اور سیاست دان جو اصل سیاست دان ہوتے ہیں وہ کسی کے مخلص نہیں ہوتے. جب ان کی جڑیں مضبوط ہو گئی، حکومت مستحکم ہو گئی، تو پھر بنو امیہ نے تو ایک امام کو شہید کیا تھا، امام حسین کو کربلا معلی میں. حضرت محمد بن حنفیہ اور نفس زکیہ کچھ لوگ نکلے تھے، مگر جب بنو عباس کی جڑیں مضبوط ہو گئی تو اہل بیت کا نام لے کر اقتدار پہ آنے والوں نے کئی ائمہ اطہار اہل بیت کو شہید کیا. مدینہ طیبہ سے لے گئے امام موسیٰ کاظم کو اور کئی ائمہ کو قید کر کے کئی لے گئے بغداد، کسی کو قید خانے میں رکھا، کسی کو شہید کر دیا، کسی کو زہر پلا دیا. امام علی رضا کو قید خانے میں طوس میں ایران میں رکھا اور وہیں شہید ہو گئے. یہ بنو عباس کا وتیرہ تھا. چونکہ اہل بیت کے خلاف بنو امیہ کے اندر یہ عمل شروع ہوا، بغض کا، مخالفت کا، سب و شتم کا، اور اسی کو یوٹیلائز کیا بنو عباس نے اور ائمہ اطہار اہل بیت کو شہید کیا. اب وہ خاص میں وضاحت کر رہا ہوں کس طرح اشارہ فرما رہے ہیں مولا علی شیر خدا. فرما رہے ہیں چونکہ ان کو خطرہ تھا اہل بیت سے، چونکہ خلافت امام حسن مجتبی نے مصالحت کی تھی حضرت امیر معاویہ سے، اور اس مصالحت کے تحت خلافت پھر واپس امام حسن مجتبی کو جانی تھی، نہ ہو سکا. یزید لعین کی جانشینی ہو گئی، کسی کو خبر نہ تھی، اور حضرت امیر معاویہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے چشم خیال میں کہ یہ بدبخت اتنا بدبخت ہوگا کہ واقعہ کربلا تک جا پہنچے گا. وہ فاسق تھا، فاجر تھا، شرابی تھا، بدکار تھا، ساری خرابیاں ضرور تھیں، مگر یہ تصور کوئی نہیں کر سکتا تھا کہ نوبت یہاں تک آئے گی کہ امام حسین اور اہل بیت اطہار کو شہید کر کے کربلا میں ان کے مقدس سر نیزوں پر اٹھائے جائیں گے سروں کو. اتنا بدبخت یہاں تک پہنچے گا، ان کی شہادت سے، ان کے خون سے بھی اپنا منہ رنگنے سے باز نہیں آئے گا. یہ تصور کوئی نہیں کر سکتا تھا. انہوں نے منع بھی کیا تھا ان سے تعرض نہ کرنا، ان کے ساتھ سخت رویہ اختیار نہ کرنا، مگر وہ بدبخت، فاسق، منحرف، نافرمان ہر ایک کا نافرمان تھا. چونکہ اتنا بڑا واقعہ پیش آیا تو رد عمل ہوا، اہل بیت کی محبت اور دلوں میں بڑھی اور رد عمل ہوا. پھر بنو عباس میں ائمہ اطہار شہید ہوتے گئے، رد عمل بڑھتا گیا. اس رد عمل کی طرف اشارہ کر رہے ہیں مولا علی شیر خدا کہ دیکھو اہل بیت اطہار پر مظالم ہوں گے، جبر ہوگا، وہ قید ہوں گے، شہید کیے جائیں گے، جلا وطن کیے جائیں گے، بڑا ظلم ہوگا، مگر تم میری محبت کی وجہ سے افراط کا شکار ہو کر کہیں ان مظالم کی بنیاد پر ایسے رد عمل میں نہ چلے جانا کہ تم اصل ظالموں کی گرفت کرنے کی بجائے صحابہ کرام پر زبانیں کھولنے لگ جاؤ اور خلفائے راشدین پر زبانیں کھولنے لگ جاؤ اور وہاں تک جا پہنچو جو آقا علیہ السلام کے محبوب تھے، مقرب تھے، جو حضور علیہ السلام کے جانثار تھے، جو تاجدار کائنات کے سچے وفادار تھے، جو میرے بھائی تھے، ہم نے مل کے زندگیاں گزاری تھی، ہجرت کی تھی، جہاد کیے تھے، تن من دھن لٹائے تھے، کہیں ان پر تمہاری زبانیں نہ کھل جائیں.
کہیں ان کی گستاخی نہ کرنے لگو، ان پر تان نہ کرو، ان پر سب و شتم نہ کرو، خلفائے راشدین تمہارا ٹارگٹ نہ بن جائیں۔ وہ اشارہ یہ کر رہے تھے کہ دیکھ رہے تھے نگاہ سے کہ کیا کچھ ہونے والا ہے بعد ازاں، مگر کہیں اس کے رد عمل میں، ری ایکشن میں، ریونج فل ہو کر تم اس کے رد عمل میں افراط حد سے نہ بڑھ جانا۔ اور حد سے بڑھنے کا مطلب ہے وہ جو اس پورے معاملے میں ذمہ دار اور قصوروار نہیں ہوں گے، وہ اجل صحابہ کرام اور خلفائے راشدین، کہیں ان کی گستاخی کی طرف نہ آ جانا، ان پر تہمتیں نہ لگا دینا اور تمہاری زبانیں ان کی تہمتوں کے لیے نہ کھل جائیں، یہ فرما رہے تھے۔ اور دوسری طرف فرمایا خارجیو، کیونکہ خوارج کی طرف دوسرا خطاب ہے، تم یاد رکھو میرا بغض تو تم نے اپنا شیوا اور وتیرہ بنا لیا ہے، مگر کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بغض، میرا بغض، تمہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری اہل بیت کے ساتھ دشمنی اور عداوت پر نہ اکسا دے، اور یہ بغض پورا بغض اہل بیت میں نہ بدل جائے۔ اگر بغض اہل بیت ہو گیا تب بھی گمراہ ہو جاؤ گے، اور اگر تمہارے دلوں میں بغض صحابہ کے بیج بوئے گئے تب بھی گمراہ ہو جاؤ گے۔